देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल, पावर न्यूज भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नजर डालते हैं 28 अक्टूबर 2025 की अहम खबरों पर। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको टिकट की कीमतें बढ़ाने की इजाजत होगी। वजीर आला रेवंत रेड्डी वजीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि अगर फिल्म के टिकटों की कीमतों में इजाफे से होने वाली आमदनी का 20% हिस्सा कारकुनों को दिया जाता है तो हुकूमत शरह में इजाफे के लिए आगे बढ़ेगी। उन्होंने कहा कि वो हैदराबाद में होने वाली शूटिंग की हौसला अफजाई करेंगे ताकि वो न्यूयॉर्क, टोक्यो, सिंगापुर और दुबई का मुकाबला कर सके। मैं फिल्म वर्कर्स की मुश्किलात को जानता हूँ। मैं ताकत से अंधा नहीं हूँ। हम कारपोरेट सतह पर फिल्मी कारकुनों के बच्चों को मुफ्त तालीम और खाना फराहम करेंगे। सरपंच और एमपीटीसी इंतखाबात के ज़िमन में काबीना की मीटिंग। हुकूमत ने तेलंगाना में बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद के लिए मुतबादिल मंसूबा तैयार किया है, जो कि बीसी रिजर्वेशन तनाज़े की वजह से रुक गए थे। 7 नवंबर को वजीर आला रेवंत रेड्डी की ज़ेर सदारत काबीना की मीटिंग में जियो 9 के निफाज पर हतमी फैसला लिया जाएगा, जो बीसी के लिए 42% रिजर्वेशन फराहम करता है, जिस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी थी। ऐसा लगता है कि हुकूमत हाई कोर्ट के फैसले की बुनियाद पर इंतखाबी शेड्यूल पर फैसला लेगी और रियासती इलेक्शन कमीशन से नोटिफिकेशन जारी करने को कहेगी। लोग रेवंत रेड्डी को माफ नहीं करेंगे के कविता ने महबूबनगर जिले के साथ नाइंसाफी करने पर वजीर आला रेवंत रेड्डी पर तनकीद की और कहा कि अवाम उन्हें माफ नहीं करेंगे। उसने क्रिवीना ज़खायर का मायना किया, जो पालामोरू रंगारेड्डी प्रोजेक्ट का हिस्सा जनमबता के हिस्से के तौर पर है। उन्होंने कहा कि पालामोरू रंगारेड्डी प्रोजेक्ट का 80% काम केसीआर के दौर में मुकम्मल हुआ था। उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि कांग्रेस पार्टी के इख्तियार में आने के 2 साल बाद भी इस प्रोजेक्ट ने एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाया है। इंतखाबी ज़ाब्ते से पहले खातों में रत भरोसा रकम। बीसी रिजर्वेशन तनाज़े की वजह से तेलंगाना में बल्दियाती इंतखाबात तात्तुल का शिकार हैं। उसके साथ हुकूमत ने नवंबर और दिसंबर में रबी सीजन के आगाज से पहले रायतू भरोसा स्कीम को नाफिज करने पर तवज्जो मरकूज की है। हुक्काम रुपये जारी करने के इंतजामात कर रहे हैं। तकरीबन 67 लाख किसानों को फायदा पहुंचाने के लिए 9,000 करोड़ रुपये। निजामाबाद में शराब की दुकानों के लिए कुरा अंदाजी, जीतने वाले खुशनसीबों के चेहरे पर खुशी। काफ़ी उम्मीदों और जोशो खरोश के दरमियान ज़िले निज़ामाबाद में शराब की दुकानों के लिए खुरा अंदाजी कल मुकम्मल हुई। खुरा अंदाजी का अमल निज़ामाबाद कलेक्टर विनय कृष्णा रेड्डी की निगरानी में किया गया। जीतने वाले खुशनसीबों के चेहरे खुशी से खिल उठे। खुरा अंदाजी में जिन लोगों के नाम नहीं आए, उनके चेहरों पर गम छा गया। पैसे खोने के दर्द के साथ साथ वो इस बात पर भी मायूस थे कि बड़ी उम्मीदें रखने के बावजूद उनके नाम खुरा अंदाजी में नहीं आए। वजीर आला रेवंत रेड्डी और के कविता कारोबारी शिराकतदार हैं। रुकने पार्लिमान धर्मपुरी अरविंद ने सवाल किया कि तेलंगाना जागृति सदर कविता का एमएलसी ओहदे से इस्तीफा क्यों कबूल नहीं किया जा रहा है। मंगल को मीडिया से बात करते हुए उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि वजीर आला रेवंत रेड्डी और के कविता बिजनेस पार्टनर हैं
اور ان کا استعفی قبول نہیں کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے جھنڈی دکھاتے ہوئے کہا کہ ریاست میں نااہل حکومت جاری ہے جو اسے قبول نہیں کرتی ہے، یہاں تک کہ کویتا خود اپنا استعفی پیش کر دیتی ہیں۔ نظام آباد ڈی سی سی کی نشست کس کو ملے گی؟ نظام آباد ضلع کانگریس کمیٹی ڈی سی سی کے صدر کا عہدہ کسے ملے گا، اس پر جوش و خروش شدت اختیار کر گیا ہے۔ صدر کے عہدے کے لیے 17 افراد نے پارٹی کو درخواستیں دی ہیں۔ ان میں نظام آباد کے نارا رتناکر، ناگیش ریڈی، منی پلی سائی ریڈی، جاوید اکرم، باتسی شیکھر گوڑ اور دیگر کے ساتھ ساتھ آرمور اور بالکنڈہ علاقوں کے لوگوں نے درخواست دی ہے۔ اس میں انہیں یہ عہدہ دیا جائے گا یا نہیں، اس پر جوش و خروش شدت اختیار کر گیا ہے۔ کسانوں کے لیے مرکز سے اچھی خبر۔ ایسا لگتا ہے کہ مرکز نے ملک کے کسانوں کی مدد کے لیے ایک اہم فیصلہ لیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ کھاد کی سبسڈی منظور کر لی گئی ہے۔ اس سے کسانوں کو 3,000 کروڑ روپے کا فائدہ ہوگا۔ عہدیداروں نے بتایا کہ وزیر اعظم کی زیر صدارت مرکزی کابینہ کی میٹنگ میں کھاد سبسڈی کے معاملے پر تبادلہ خیال کیا گیا اور اسے منظوری دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ دیگر فلاحی اور ترقیاتی پروگراموں کا اعلان سپہر 3 بجے میڈیا کو کیا گیا۔ قانون عوام کے دوست ہیں: سینئر سول جج ادے بھاسکر راؤ۔ نظام آباد ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی کے سیکریٹری اور سینئر سول جج ادے بھاسکر راؤ نے کہا کہ قانون ساز اداروں کی جانب سے عوام کی ترقی، فلاح و بہبود اور ترقی کے لیے بنائے گئے قوانین عوام کے لیے باعث رحمت ثابت ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ گاؤں میں زمین سے متعلق تنازعات کو قانونی خدمات کے ادارے یا وکلاء کے ذریعے خوش اسلوبی سے حل کرنا قانونی اہمیت کا حامل ہوگا۔ وہ شہر نظام آباد میں واقع این جی او کے دفتر میں منعقدہ قانونی علمی کانفرنس میں وارڈ کے فیلڈ ورکر سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ فیلڈ لیول پر کام کرنے والے عوامی گروپوں کے مسائل سے آگاہ ہوں گے اور انہیں قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے حل کرنے کے امکانات زیادہ ہیں۔ حیدرآباد کو عالمی فلمی صنعت کے لیے ایک پلیٹ فارم کی ضرورت ہے: وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا کہ حیدرآباد کو عالمی فلمی صنعت کے لیے ایک پلیٹ فارم بنانا ان کا ارادہ ہے۔ فلم ورکرز فیڈریشن کے زیر اہتمام ایک پروقار تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یقین دلایا کہ فلمی انڈسٹری کو آئی ٹی اور فارما انڈسٹریز کی طرح ترقی دی جائے گی اور اگر فلم ورکرز اس کا ساتھ دیں گے تو بالی ووڈ کو حیدرآباد لایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ وہ مزدوروں کی مشکلات سے آگاہ ہیں اور ان کے لیے فلاحی فنڈ قائم کر رہے ہیں۔ بودھن ٹاؤن سی آئی نے خون کا عطیہ دیا۔ پولیس شہداء کے یادگاری دن کے موقع پر سی آئی وینکٹ نارائنا کی قیادت میں آج بودھن ٹاؤن پولیس اسٹیشن میں خون عطیہ کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ سب سے پہلے سی آئی وینکٹ نارائنا نے خون کا عطیہ دیا اور خون کے عطیہ کیمپ کا افتتاح کیا۔ اے سی پی سرینواس نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ نوجوانوں نے بڑے پیمانے پر خون کا عطیہ دیا۔ اس پروگرام میں ایس آئیز مچندر ریڈی، سنیل، مہیش، راما اور چندرا موہن نے حصہ لیا۔ آج سونے کی قیمتوں میں زبردست کمی۔ سونے کی قیمتیں بتدریج گر رہی ہیں۔ سونے کی قیمتوں میں آج چند گھنٹوں میں دوسری بار کمی ہوئی ہے۔ حیدرآباد بلین مارکیٹ میں 24 کیرٹ سونا فی 10 گرام
1,20,820 روپے میں فروخت ہو رہا ہے، جبکہ 22 کیرٹ کا سونا فی 10 گرام کی قیمت 1,10,750 روپے پر آ گئی ہے۔ اسی طرح چاندی فی کلو 5,000 روپے گر کر 1,65,000 روپے پر آ گئی ہے۔ دونوں تیلگو ریاستوں میں قیمتیں تقریباً ایک جیسی ہی ہیں۔ لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لبیک۔ آیا ہو بلاوا حرمین مقدس سے، دل میں تمنا ہو طواف کعبہ کی، آرزو ہو حجر اسود اور مقام ابراہیم کا بوسہ لینے کی، لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرنے کا ارمان ہو۔ خدمات کے لیے حاضر ہے الانم حج و عمرہ ٹورز اینڈ ٹریولز، نظام آباد و بودھن۔ اللہ کے مہمانوں کے لیے ہماری خصوصی پیشکش، حرم شریف سے قریب بہترین ہوٹل میں رہائش، عبادات اور اعمال کے لیے بھرپور مواقع، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے تمام مقدس مقامات کی زیارتیں، فلائٹس حیدرآباد سے ہوں گے۔ آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں۔ محمد ابراہیم، فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔